کرینا نہیں آتا، ہمیں جھولی پھیلانے نہیں آتی، میرے مولا ہم جیسے بھی ہیں گناہگار ضرور ہیں لیکن تیری رحمت کے طلبگار ہیں، امیدوار ہیں، ہمیں اپنی رحمت عطا فرما، ہمیں اپنا کرم عطا فرما، خصوصی بخشش عطا فرما، خصوصی نوازشات کا نزول فرما۔ حضور قبلہ عالم مرشد کامل قبلہ والد گرامی دامت برکاتہم العالیہ آپ کو صحت کاملہ عطا فرما، آپ کا سایہ ہم سب کے سروں پر سلامت فرما، ہم سب کی روحوں کو اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سے لبریز فرما، ہم سب کو اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے رستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ میرے مولا ہم سب کو اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی کا وہ پکا سچا ایسا مشن عطا فرما کہ میرے مولا ہم چلتے پھرتے اپنے آپ کو سیرت مصطفیٰ کے حوالے کرتے ہیں۔ میرے مولا ہمارے حکمرانوں کو بھی ہدایت عطا فرما، جس مقصد کے لیے پاکستان بنا ہے وہی مقصد یہاں پر نافذ ہو، نظام مصطفیٰ کا نفاذ ہو، تیرے نبی کی سنت، تیرے نبی کی شریعت کی بہاریں ہمیں نظر آئیں۔ میرے مولا کرم فرما، رحم فرما، یا الہی فضل تیرا ہر گھڑی درکار ہے، سب بڑے درباروں سے تیرا بڑا دربار ہے۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، اللہم حاسبنی حسابا یسیرا، اللہم حاسبنی حسابا یسیرا، اللہم حاسبنی حسابا یسیرا۔ ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا انت خیر الراحمین، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، الہی خیر گردانی بحق شاہد گیلانی، الہی خیر گردانی بحق شاہد گیلانی، الہی خیر گردانی بحق شاہ گیلانی۔ امداد کن امداد کن، از رنج و غم آزاد کن، در دین و دنیا شاد کن، یا غوث اعظم دستگیر، غوث اعظم بمن بے سر و ساما مدد دے، قبلہ دین مدد دے، کعبہ ایمان مدد دے، غوث اعظم جان من ایمان من، غوث اعظم جان جان پنجل۔ میرے مولا تو ہی ہم سب کا محافظ ہے، ہم سب کی حفاظت فرما، ہم سب پر خیر والا معاملہ فرما، کرم والا معاملہ فرما۔ تیرا یہ اعلان ہمیں بخشش کا اور رحمت کا سہارا دیتا ہے کہ میری رحمت میرے غضب پر سبقت لے جا چکی ہے، ہمیں تیری رحمت پر ناز ہے، ہمیں اپنی رحمتیں عطا فرما، برکتیں عطا فرما، خاص کرم عطا فرما۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكنن من الخاسرین، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث۔ صلی اللہ تعالی علی حبیبہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ مصطفیٰ جان رحمت بلا سلام، شمعِ بزمِ ہدایت بلا سلام، رب کی رحمت پہلا کو سلام، مصطفیٰ جانِ رحمت پہلا کو سلام، شمعِ بزمِ ہدا یا رسول، یہ سلام عاجزانہ ہو قبول۔ اللہ محمد اللہ دل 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 دل
اللهم آتنا خير الدنيا خير الآخرات وارزقنا شر الدنيا شر الآخرات يا إله الأولين والآخرين يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا رب العالمين.